وزیر اعظم عمران خان آج میاں والی کا دورہ کریں گے 500 بستروں کا اسپتال اور میڈیکل کالج کا سنگ بنیاد رکھیں گے میاں والی سے لاہور کے لیے نئی ایکسپریس ٹرین کا افتتاح بھی کیا جائے گا نیب کی زیر حراست شاہد خاقان عباسی کو آج عدالت میں پیش کیا جائے گا سابق وزیراعظم کا ایل این جی کیس میں ریمانڈ دیے جانے کا امکان لیگی رہنما کو گزشتہ روز لاہور سے گرفتار کر کے اسلام آباد منتقل کر دیا گیا مقبوضہ کشمیر سمیت دنیا بھر کے کشمیری آج یوم الحاق پاکستان منا رہے ہیں لائن آف کنٹرول کے دونوں اعتراف اور پاکستان سمیت مختلف ممالک میں خصوصی تقاریب کا انعقاد کیا جائے گا خواتین کی شمولیت کے بغیر کوئی معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا خواتین میں شعور اجاگر کرنے کے لیے سماجی تنظیموں کا کردار قابل تحسین ہے آئیڈیل این جی او کے زیر اہتمام سلائی کورس مکمل کرنے والی طالبات میں سرٹیفکیٹ تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے میڈم انم رحیم گوندل ایڈوکیٹ نے کہا ایسے کورسز سے خواتین ہنر سیکھ کر اپنا روزگار بحال کر سکتی ہیں تھانہ سٹی کمالیہ اجاز احمد ایس آئی اے نے ہمراہ پولیس گشت کے دوران مشکوک جان کر ملزم فقیر حسین کو چیک کیا جس کے قبضے سے 130 گرام چرس برآمد ہوئی ادھر دوسری طرف گشت کے دوران ہی ایک اور شخص سے 145 گرام چرس برآمد کر کے دونوں کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا